السلام علیکم، میں محمد فروق ریاض مسیال جی صاحب بھائی خریت سے ہیں. اللہ کرے جی ساری دنیا دے لوکی خریت سے رہیں. جی بھائی بھائی فجر کی نماز الحمدللہ پڑھ کے آئے ہیں، تو ابھی رات کو بہت بارش ہوئی ہے ادھر بہت زیادہ. ابھی بھی کوئی کوئی کنی گر رہی ہے زمین پہ. جی ماشاءاللہ جی اے دیکھو سڑکاں دے پانی کھلوتے دا اور ہوا بھی بہت زیادہ تیز ہے ابھی. یہ دیکھیں درخت کیسے ہل رہے ہیں سویر سویر، اور بہت ٹھنڈی ہوا ہے، رات کو بارش ہوئی ہے سارا. ابھی یہ دیکھیں سڑکوں پر پانی کھڑا ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ. ماشاءاللہ جی بارش لت گئی ہے، بختاں انجوائے کر دیا پیا نے، بختاں انجوائے کر سکتے ہیں، بندے تو نہیں سارے انجوائے کرتے پھر. موسم خراب ہو گیا.